अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं फलक शेर और आप देख रहे हैं इन्फो विद मियां फलक। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरीज़ अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 2 के एपिसोड 60 के बारे में। एपिसोड आज का भी बहुत अच्छा, बल्कि सारे अच्छे हैं। वीडियो को पूरा वॉच करना। उम्मीद करते हैं आपको आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा होगा पिछली एपिसोड में सादतीन कोपैक का ऐलान सुनकर सब में ये हलचल मच जाती है। सब इस फैसले के ख़िलाफ़ हो जाते हैं और दूसरी तरफ वैलेंटाइन उस औरत को लेकर भाग रहा होता है कि अचानक सामने से तुरगत, बामसी और दुआन आ जाते हैं। तो वैलेंटाइन का एक सिपाही कहता है, जनाब ये उसी तुर्क के आदमी हैं। और बहुत सारे सिपाही वहाँ पर सिपाही वहाँ पर पहुँच जाते हैं। तो बामसी कहता है, अल्लाह तेरा शुक्र है, तो हमें और से और काफरों को मारने का मौका देता जा रहा है। और फिर इनमें ज़बरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। ये 5 और सलेबी दर्जनों की तादाद में। लेकिन कलमे की ताकत और जुनून इनको किसी भी मैदान में शिकस्त नहीं देता। वैलेंटाइन ये सब देख कर उस औरत को वहाँ छोड़ता है और ख़ुद फरार हो जाता है। और अर्तुगरुल वैलेंटाइन के पीछे दौड़ लगा देता है। और उधर बामसी, तुरगत और दुआन और केकली सलेबियों को मारने में बहुत मसरूफ़ थे। और दूसरी जानब सरदार कोरकुत हलीमा से पूछता है, मैं आखिरी दफ़ा तुमसे पूछ रहा हूँ, तुम्हें मेरे ख़ैमे में दाखिल होने की इजाज़त किसने दी? तो हलीमा कहती है, मुझे आयतुल हातून से कुछ बात करनी है। और इसी दौरान बानो चीचक अंदर दाखिल होती है और कहती है, सरदार बाहर सादतीन कोपैक अपने सिपाहियों समेत कबीले में आ चुका है। और हलीमा को देखकर कहती है, आप थोड़ा सब्र करें, आयतुल खातून आपको थोड़ी देर में मिलने आ जाएगी। तो सरदार कहता है, बानो हलीमा की ज़रूरियात पूरी करो, और ख़ुद बाहर चला जाता है। तो बानो हलीमा से कहती है, फ़ौरन मेरे सरदार का ख़ैमा छोड़ दो, मैं आपकी इज़्ज़त करती हूँ। अपनी साख को ख़राब ना करें, चली जाएं यहाँ से। आपकी वजह से मैंने अपने सरदार से झूठ बोला है। तो हलीमा कहती है, क्यों तुमने मेरी वजह से अपने सरदार से झूठ बोला? बानो, तुम्हें किस चीज़ ने खामोश रहने पर मजबूर किया? तुम क्या जानती हो, बताओ मुझे। मगर बानो चीचक उसको कुछ भी नहीं बताती। और दूसरी जानब तनकुत कहता है, नुरजान अब नहीं रहा, हम जीत गए हैं। असल फतह तुम्हें मैं दिलाऊंगा। कोई है जो मेरा सामना नहीं करना चाहता तो आए और मेरे सामने मुकाबला करे। तो तकरीबन सब के सब बैठ जाते हैं सोए बाचू के। और दूसरी जानब कबीले में लोगों का वही जोश, वही वलवला, कहने लगे इस कातिल को सज़ा दे दो। तो गुंदोदो कहता है, काई और दुर्गा के बहादुर सिपाहियों, खुशकिस्मती से दोनों रियासतों के दरमियान अमन मुआहदा हो चुका है। ये एक सलामती का दिन है। लेकिन अमीर हज़रत सादतीन कोपैक, हम जानते हैं कि कैदियों के बदले बहादुर सिपाहियों का तबादला किया जाएगा। लेकिन इस मंगोल कुत्ते ने हमारी माँओं, बहनों और बेटियों को कत्ल किया है। ये एक सफ़ा कातिल है। इसकी सज़ा पर अभी इसी वक्त फ़ैसला होगा। तो सारे कबीले वाले खुश होकर गुंदोगदो के नारे लगाने लगे, गुंदोगदो भाई जिंदाबाद, गुंदोगदो भाई जिंदाबाद, हम आपके साथ हैं। हाइमा खातून और सब कबीले वाले कहते हैं कि इसको अभी इसी वक्त कत्ल कर देना चाहिए। लेकिन सादतीन कोपैक कहता है, मैं आपको इसका यकीन दिलाता हूँ, मैं इसे आपसे बेहतर जानता हूँ कि ये कितना जालिम है। इसने कैसे तुम्हारी औरतों और बच्चों को कत्ल किया। मगर आप लोगों को एक बात समझनी चाहिए, इन बेगैरतों को रोकने के लिए अमल करना बहुत ज़रूरी है। इसका तबादला हम अपने 3 बहादुर सिपह सलारों से करेंगे। ये बदजात इसके भी काबिल नहीं। हम लोगों की ख्वाहिशों के अमन को तबाह नहीं कर सकते। लोग इस बात को तस्लीम नहीं करते और कहते हैं हमें इंसाफ चाहिए।
اور گندوک تو کہتا ہے جناب آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نویان کو آپ کے حوالے نہیں کر سکتے، نویان کو ابھی اور اسی وقت سزا دی جائے گی۔ اور اسی کے ساتھ جناب سردار کورکت وہاں آ جاتے ہیں اور ہائمہ خاتون کو بلا کر کہتے ہیں نویان نے ہمارے بہت سے لوگوں کو چھینا ہے، لیکن یہ مسئلہ یہاں پر موجود وسیلے سپاہیوں اور لوگوں کے سامنے زیر بحث نہیں لایا جا سکتا۔ اور پھر سعادت الدین کوپیک کہتا ہے مجھے آپ کے شعور اور دانشمندانہ سوچ پر ہمیشہ سے فخر ہے سردار کورکت، مگر آپ کو اس سزا کو ابھی روکنا ہوگا، چلیں اس معاملے کو سکون سے حل کریں۔ اور دوسری طرف ویلنٹائن اپنے سپاہیوں کے ساتھ بھاگ رہا ہوتا ہے اور ارطغرل بھی اس کے تعاقب میں ہوتا ہے۔ ویلنٹائن اور اس کا ایک ساتھی بھاگ جاتے ہیں اور دوسرا سپاہی رک کر ارطغرل کو تیر مارتا ہے، مگر ارطغرل اپنی بڑی مہارت سے اپنی جان بچاتا ہے اور اس کو بھی جہنم واصل کر دیتا ہے، اور پھر ویلنٹائن کے پیچھے بھاگ جاتا ہے۔ اور دوسری طرف ترگت، دوان، بامسی اور کیکلی قصائیوں کی طرح سلیبیوں کو کاٹنے میں مصروف ہیں۔ آخرکار یہ سب کو ختم کر کے بامسی جا کر کہتا ہے بہن اٹھو بہن، اور ادھر قبیلے میں سعادت الدین کوپیک کہتا ہے امن کی شرائط کی وجہ سے سپہ سالار نویان کو اپنے ساتھ لے کر جانا میری بڑی مجبوری ہے، ورنہ ہم موت سے بہادر جنگجو کھو دیں گے۔ تو سردار کورکت کہتا ہے ہم اس معاملے پر بعد میں تفصیل سے بات کریں گے۔ تو ہائمہ خاتون کہتی ہے بعد میں کیا تفصیل سے بات کرنی ہے، یہ قاتل ایسے کبھی نہیں جا سکتا، ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے۔ تو سردار کہتا ہے جس ریاست کے لیے ہم لڑ رہے ہیں کیا تم اس کی مخالفت کرو گے؟ ہمیں اجازت دو تاکہ ہم تمہارے خیمے میں بیٹھ کر اس پر بات کر سکیں۔ اور پھر سعادت الدین کوپیک کہتا ہے میں اپنے سپاہیوں کے ساتھ کارواں سرائے میں رکتا ہوں اور آپ کی طرف سے اچھی خبر کا انتظار کروں گا۔ اور یہ کہہ کر اپنے سپاہیوں کے ساتھ واپس پلٹ جاتا ہے۔ اور خیمے میں جاتے ہی ہائمہ خاتون کہتی ہے اس گندگی نویان کو زندان میں بند کر دو۔ اور اسی دوران گمشتگین قبیلے کے داخلی دروازے پر کھڑا ہوتا ہے، تو سعادت الدین کوپیک بھی اس کو دیکھ کر رک جاتا ہے۔ اور ادھر نویان کہتا ہے ہوشیار لڑکے، میں نے تم سے کہا تھا تم مجھے چھو بھی نہیں سکتے۔ اور توتےکن آ کر نویان کو پکڑتا ہے اور کہتا ہے تم جیتے جی اس قبیلے سے باہر نہیں جا سکتے۔ تو نویان کہتا ہے او غصیلے لڑکے، تم ابھی بہت چھوٹے ہو، تم کچھ بھی نہیں۔ اور تیمور اسے مارنے والا ہوتا ہے تو سنگرتکن اسے پکڑ لیتا ہے اور گندوک دو اپنے سپاہیوں کے ساتھ نویان کو زندان میں بند کر دیتا ہے۔ اور باہر گمشتگین سعادت الدین کوپیک کو کہتا ہے نویان میرے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، جب تک وہ زندہ ہے یہ بات سمجھ لیں کہ ہمارے خواب خطرے میں ہیں۔ تو سعادت الدین کوپیک کہتا ہے نویان اب ہمارے لیے مزید خطرے کا باعث نہیں بن سکتا، میں نے اپنا کام بہترین طریقے سے سارے انجام دیا ہے۔ رات کو غوث خان کی مہر لے کر کارواں سرائے میں آ جانا، ہم وہاں پر بیٹھ کر بات چیت کریں گے۔ اور دوسری جانب ویلنٹائن بھاگ رہا ہوتا ہے لیکن ارطغرل بھی اس کے پیچھے تھا۔ آخرکار ارطغرل نے اسے پکڑ کر بے رحمی سے قتل کر دیا۔ اور اسی دوران قبیلے میں سنگرتکن کو ایک سپاہی آ کر کہتا ہے جناب سنگرتکن، امیر سعادت الدین کوپیک آپ کا کارواں سرائے میں انتظار کر رہے ہیں۔ اور دوسری جانب بازنطین میں ارطغرل بھی واپس آ جاتا ہے، اور ادھر کارواں سرائے میں سنگرتکن سعادت الدین کوپیک سے ملنے جاتا ہے۔ اور سعادت الدین کوپیک صحیح طرح سنگرتکن کا برین واش کرتا ہے اور کہتا ہے امن کو قائم رکھنے کے لیے تمہارے کندھے پر مزید بھاری بوجھ اب ہوگا، دونوں قبیلوں کو سرداروں پر نظر رکھو، انہیں ہمارے امن کی کاوشوں میں دخل اندازی مت کرنے دو، اس کے نتائج ہر ایک کے لیے سنگین ہو سکتے ہیں۔
اور پھر سنگر تیکن کہتا ہے میں ریاست کی بھلائی کے لیے جو بھی ضروری ہوا کروں گا، اور اسی کے ساتھ گمشتکین آیت الن کو کہتا ہے آج رات تم مجھے مہر لا کر دینا، لیکن اللہ خیر کرے سعادتین کوپیک خود نجان کو لینے آیا ہے، میں سعادتین کوپیک سے بات کرنے کے بعد کوئی فیصلہ کرتا ہوں۔ اور ادھر سلجان حلیمہ سے کہتی ہے اگر گلبانو نہ آتی تو تمہارا کیا ہوتا، کیا پتہ سردار کور خود تمہارے ساتھ کیا کرتے۔ اور سلجان کہتی ہے حلیمہ میں تمہیں اب اس معاملے میں مزید دخل اندازی نہیں کرنے دوں گی۔ اور حلیمہ کہتی ہے سلجان اس معاملے میں اب جتنی تم شریک ہو اتنی میں بھی شریک ہوں، میں ہار نہیں مانوں گی، بانو کے پاس کوئی راز ہے، ضرور ہے، وہ کچھ جانتی ہے لیکن چھپا رہی ہے۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ ارطغرل غازی کی مزید نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتا رہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کل نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔